देखो साहब उठे हैं और अफनान साहब ने उनको दबोचा है और फिर लिटाया है और फिर अफनान साहब ने फिर उनको मारा है। इसका भी अंडरटेकर था। एक बार फिर देखो। साहब उठे हैं और अफनान साहब ने उनको दबोचा है और फिर लिटाया है और फिर अफनान साहब ने फिर उनको मारा है। एक और का भी अंडरटेकर था। डॉक्टर अफनान ने जो है वो उठे और वो उनको धक्का देते हुए जो है वो कोने में ले गए और उसके बाद उनको मारना शुरू कर दिया उन्होंने, और उन्होंने कहा कि उन्होंने वावा उनका फेंटा लगाया है ये कॉर्नर में, और उसके बाद वो गए शेर अफजल नीचे गिर गए और उसके बाद अफनानुल्लाह उनके ऊपर चढ़ गए। और ये एक हैरान किस्म की सूरत थी। मेरा ख्याल था कि अफनान साहब एक पढ़े लिखे नस्तालीक से आदमी लड़ लूंढ नहीं सकेंगे। वो बाद में पता चला है कि वो ब्लैक बेल्ट हैं, वो बाकायदा कराटे के माहिर हैं, और जिस तरह उन्होंने उनको दबोचा था शेर अफजल मरवत साहब को, वो हमारे लिए बड़ी हैरान कुन सूरत हाल थे। मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है। फिर यूं हुआ कि हकीम ने डॉक्टर को अंडरटेकर साबित करने की पूरी कोशिश कर दी। अंडरटेकर तो अंदर टेकर निकला, उर्दू वाला अंदर। अंडरटेकर नहीं, अंडरटेकर। भाई साहब ने दरखास्त दी है कि मुझे बहुत मारा है, लिटा के मारा है, बहुत ज्यादा मारा है। हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। डिस्क्लेमर है भाई, डिस्क्लेमर डिस्क्लेमर डिस्क्लेमर। ये वीडियो सैरकास्टिक है। अस्सलामुअलैकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बाखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। दो अफराद के दरमियान हाथापाई और रिकॉर्डिंग के दौरान ये वाक़या पेश आया। शेर अफजल खान मरवत और सेनेटर डॉक्टर अफनानुल्लाह खान साहब के दरमियान ये लड़ाई हुई, और उसके बाद पहले तो ये खबर ज़बान ज़द-ए-आम हुई, फिर कुछ तस्वीर लीक हुई, फिर बाकायदा तौर पर वीडियो फुटेज लीक हुई, और उसके बाद फिर नैरेटिव डिस्क्रिप्शन के साथ जावेद चौधरी साहब ने अपने व्लॉग्स के अंदर बताना शुरू कर दिया कि इस लड़ाई में कौन जीता कौन हारा। उसके बाद दावे, सबसे पहला दावा डॉक्टर अफनानुल्लाह खान साहब की जानिब से किया गया, और वो क्या दावा था ये मैं आपके सामने रखना चाहूँगा कि डॉक्टर अफनानुल्लाह खान ने इस सारी लड़ाई के ऊपर क्या कहा। वो कहते हैं कि मरवत ने कल टॉक शो में मुझ पर हमला किया। मैं अदम तशद्दुद पर यकीन रखता हूँ, मगर मैं नवाज शरीफ का सिपाही हूँ। जो फेंटा मरवत को लगाया है ये तमाम पीटीआई और बिलखुसूस इमरान खान के लिए एक अहम सबक है। ये उनका एक दिन पहले का ट्वीट है, और इस ट्वीट के मुताबिक ये लगता है कि डॉक्टर अफनानुल्लाह खान ने शेर अफजल खान मरवत साहब की ठीक ठाक पिटाई की है इस ट्वीट के मुताबिक। अच्छा, इस ट्वीट के आने से पहले सारे मुद्दे को इस्टेब्लिश कर चुके थे जावेद चौधरी साहब, और जावेद चौधरी साहब ने इस फजूल और वाहियात किस्म की हरकत, जिसको मेरे ख्याल में ज़बान ज़द-ए-आम नहीं करना चाहिए था, उसके ऊपर अच्छा खासा लंबा व्लॉग कर डाला और यह साबित करने की कोशिश की कि अफनानुल्लाह खान साहब अंडरटेकर हैं, और अफनानुल्लाह खान साहब जैसा कोई भी ताकतवर नहीं है। और ऐसा लगा कि उन्होंने अफनानुल्लाह खान को सुपर ह्यूमन डिक्लेयर कर दिया, हालांकि दोनों को कंडेम करना चाहिए था। क्या कहा जावेद चौधरी साहब ने, एक फ्लैशबैक है, मैं चाहता हूं कि आप इसको जरूर देखिए। अफनान साहब ने धक्का देते देते उनको सेट से बाहर ले गए कॉर्नर में, और उसके बाद वो गए शेर अफजल नीचे गिर गए और उसके बाद अफनानुल्लाह उनके ऊपर चढ़ गए।
اور یہ ایک حیران قسم کی صورتحال تھی. میرا خیال تھا کہ عفنان صاحب ایک پڑھے لکھے نستعلیق سے آدمی لڑ ڈھونڈ ہی سکیں گے. وہ بعد میں پتا چلا ہے کہ وہ بلیک بیلٹ ہیں, وہ باقاعدہ کراٹے کے ماہر ہیں, اور جس طرح انہوں نے ان کو دبوچا تھا شیر افضل مروت صاحب کو, وہ ہمارے لیے بڑی حیران کن صورتحال تھے. اچھا, اب اس میں دو چیزیں وہ انڈرسٹینڈ کرنے والی ہیں. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ جاوید چودھری صاحب, میں انتہائی احترام کرتا ہوں محترم کا, عمر کے لحاظ سے بھی, اور ظاہر ہے صحافت میں ایک ٹائم گزارا ہے انہوں نے نفیس بولا ہے عفنان اللہ خان کو, نفیس بولا ہے, اور دوسرا انہوں نے بولا نستعلیق. ذرا دیکھیے کتنے نستعلیق ہیں یہ. جو بندہ اتنا ببانگ دہل گالی دے سکتا ہے تو وہ بندہ کچھ بھی کر سکتا ہے. میرا یہاں پر کام کسی کو جسٹیفائی کرنا نہیں, یہ ایکٹ دونوں کا جسٹیفائبل تھا ہی نہیں, لیکن وہ ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ کس کو کس طرح سے پریزنٹ کرتے ہیں. ایک طرف عفنان اللہ خان نے یہ کہہ دیا کہ انہوں نے پٹائی کی ہے, پھر جاوید چودھری صاحب نے کہہ دیا کہ عفنان اللہ خان نے کونے میں لے جا کر ٹھیک ٹھاک پٹائی کی ہے, اور پھر نون لیگ کا میڈیا سیل جو تھا انہوں نے اٹھا ڈالا اس گیم کو کہ واقعی پٹائی ہوئی ہے. اور پھر اچانک سے ایک درخواست آتی ہے, اور اس درخواست کے اندر کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. یہ آپ درخواست کا تراشا دیکھیں گے. جناب اسلام آباد پولیس کو لکھی گئی ایک درخواست ہے, اور یہ فائلنگ آف اپلیکیشن کی درخواست ہے, جس میں باقاعدہ طور پر یہ لکھتے ہیں عفنان اللہ صاحب کہ مسٹر مروت physically assaulted me, slapping me 3 times and beating me while I was nearly unconscious on the floor. اب یار مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ان کو آپس میں تو طے کر لینا چاہیے. ویسے تو اس ملک میں قانون نون کے پاس انصاف لینے جاتا ہے معذرت کے ساتھ, یا قانون نون کے آگے بالکل اندھا, بے بس, لولا, لنگڑا اور بہرا ہے. لیکن قانون کو بیوقوف بنانے کا یہ کون سا طریقہ ہے کہ ایک طرف تو بھائی آپ نے پوری کیمپین چلوا دی کہ آپ نے بڑا پیٹا ہے ان کو, دوسری طرف آپ نے ٹویٹ داغ ڈالا کہ آپ نے ان کو اس قابل نہیں چھوڑا. سمجھ میں نہیں آتا. اچھا, اب اس ساری سچویشن کے اوپر ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ موصوف جو شیر افضل خان مروت صاحب نے, انہوں نے اس چیز کو ہلکا نہیں لیا, انہوں نے بڑا سیریس لیا ہے, اور شیر افضل خان مروت صاحب نے اس کے اوپر بات کی ہے. میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ شیر افضل خان مروت صاحب نے کیا کہا ہے. وہ کہتے ہیں کیا وسیم بادامی, جاوید چودھری اور منصور علی خان بلیک بیلٹ عفنان کے بیانیے پر اپنا موقف واضح کریں گے؟ سینیٹر عفنان نے اپنی شکایت میں آپ کو مکمل طور پر جھٹلا دیا ہے, جیسا کہ آپ کے مختلف ولاگز میں آپ نے دعویٰ کیا تھا کہ فاتح بلیک بیلٹ تھا. تاہم بلیک بیلٹ نے اپنی شکایت مشال یوسف زئی کی طرف سے میرے ساتھ شیئر کی گئی شکایت میں دعویٰ کیا کہ اسے بے رحمی سے مارا گیا, اسے چوٹیں آئیں اور وہ بے ہوش ہونے کو تھا. بلیک بیلٹ کے اس بیانیے نے آپ کی پیشہ ورانہ دیانت پر عوام کے سامنے عوام کے اعتماد کو شدید نقصان پہنچایا ہے. کیا آپ سب اس بارے میں کچھ کہیں گے؟ یہی والا کوسچن تھا جو میں گزشتہ ایک روز سے ریز کر رہا ہوں. یہ انتہائی افسوسناک ہے. آپ کسی کو نفیس بول دیتے ہیں, نستعلیق بول دیتے ہیں, آپ کسی کی تعریف میں زمین اور آسمان کے کلابے ملا دیتے ہیں. بون آف کنٹینشن کو چھپانا, جو اصل وجہ تھی اس کو دبانا, یہ اخلاقی اور صحافتی بددیانتی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ وہ ایک لفظ تھا جس نے ایجیٹیشن کو کریٹ کیا, اور وہ لفظ تھا یہودی کہنا. کسی کو بھی آپ کہیں گے, مجھے بھی کوئی کہے گا, میری فیملی کو کہے گا, میرے رشتہ داروں کو کہے گا, تو میں برا مانوں گا. اور ایک ایسے شخص کو جو ان کا لائر بھی ہو اور وہ اپنے آپ کو ان کا مرید بھی ڈکلیئر کرتا ہو, ان کی زبانی, اس کے سامنے جب آپ یہ کہیں گے تو بون آف کنٹینشن یعنی اسٹارٹ آف دا ایونٹ جو ہے وہ اس شخص نے کیا ہے جس شخص کو بعد میں چاٹا بڑے زوردار رسید ہوا ہے. حالانکہ یہ سب کچھ نہیں ہونا چاہیے تھا. میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں اس سارے واقعے کو, لیکن ابتدا تو خود جاوید چودھری صاحب نے کی ہے اس سارے واقعے کو ہوا دینے کی. آج شام کے ویلاگ میں میں آپ کے سامنے ایک ایسے کھوتے کی سٹوری رکھنے لگا ہوں. آپ جو سمجھ رہے ہیں ویسا کچھ نہیں ہے, یہ کھوتا چائنا کا ہے. کھوتے کی سٹوری رکھنے لگا ہوں جو صحت یاب ہو کر واپس آنے لگا ہے, اور اس کو جو ہے ڈاکٹرز باقاعدہ طور پر سی آف کر رہے ہیں.
ये मैं आज शाम आपके लिए स्पेशल और एक्सक्लूसिव स्टोरी लेकर आने लगा हूँ. व्लॉग से इतना ही. जमील फारूकी को इजाजत दीजिए. दुआओं में याद रखिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन हिट कीजिए, आगे बढ़ाइएगा. और डिस्क्लेमर अगेन, this kind of vlogging is sarcastic, especially the memes. Thank you.